चाहते थे पिछले 2 दिन भी, और आज फिर इनका ये है कि ये ऐसे ही को बंदे मुंदे इधर उधर से इकट्ठे करके तो ये कहें कि जी हमने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले लिया है। हालांकि इनके पास 186 का नंबर नहीं है। इनके तकरीबन 6-7 बंदे जो हैं वो बैरून मुल्क हैं। हमें मालूम है कि वो कब कब उन्होंने जो है वो सफ़र किया, किस एयरपोर्ट से किया और किस टिकट नंबर पे वो जो है वो गए हैं। हमारे पास वो पूरा रिकॉर्ड मौजूद है। अब इसके बावजूद अगर ये यहाँ पे जो है वो 175 बंदे इकट्ठे करके 186 का ड्रामा करेंगे तो ये इनका एक और फ्रॉड होगा, ताकि ये अपने फ्रॉड को, अपनी करप्शन को और 20-22 दिन या 15 दिन जितना भी चला सकें ये चलाएं। मोनस अलाई साहब जो है वो सारे जो पैसे थे वो इकट्ठे करके ले गए हैं बाहर स्पेशल जो है वो जहाज़ में, और अब मेरा ख्याल है कि वो तो शायद वापस ना ही आए। लेकिन ये बाकी जो है, बाकियों का भी इरादा यही है कि जो इकट्ठा होता है वो इकट्ठा करके वह वो ले जाएं। लेकिन मैं उस बेशर्म इंसान से पूछता हूँ, उस फितने से मैं पूछता हूँ कि तुम जो राग अलाप रहे हो 5 साल से, चोर चोर, डाकू डाकू, करप्शन, ये तुम जो कर रहे हो इस वक्त, जो तुम्हारी निगरानी में ये तुम्हारी पंजाब गवर्नमेंट कर रही है, KPK में भी हाल बुरा है, ये सारा क्या है? तुम क्या कौम को जवाबदेह नहीं हो? क्या तुम समझते हो कि कौम जो है वो जानती नहीं है, कौम को मालूम नहीं है कि किस तरह से तुमने जो है वो करप्शन का जो है वो बाज़ार गर्म किया हुआ है? हमें ये मालूम है कि इनके पास नंबर नहीं है। इन्होंने 2 दिन दांव लगाने की कोशिश की, नहीं लगा। आज दोबारा जो है इन्होंने कोशिश करने का इनका इरादा है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला इनको इस कोशिश में जो है वो हम कामयाब नहीं होंगे। इसमें मैं ऐड कर दूं थोड़ा सा, देखिए अभी फवाद चौधरी साहब ने ऐलान किया कि हम 177 हैं और 10 लोग काफ लीग के आ रहे हैं। मोमना वहीद नहीं है यहाँ पे, एक इनका डेरा गाजी खान से मेंबर है, जावेद अख्तर लुंड वो लाहौर नहीं है, हाफिज अमार यासिर जो है वो हैं। देखिए इस तरह ना करें। अगर आपका ख्याल है ना कि आप झूठ बोल के यहाँ पे आप एक ड्रामा शुरू कर देंगे कि हमारे नंबर पूरे हैं, और डिप्टी स्पीकर सूरी ने जो नेशनल असेंबली में किया था वही काम आप यहाँ करेंगे कि दरवाजे बंद कर देंगे और कहेंगे कि हमारी 186 की गिनती पूरी है। ये नहीं होगा। हमें पता है आपका एक सरगोदा का मेंबर यहाँ पे नहीं है, मैं नाम नहीं लूँगा, आपका एक खानेवाल का मेंबर यहाँ पे नहीं है। आप पता करवाएं ना कि आपके ये 8-10 मेंबर जो परवेज इलाही साहब से नाला हैं और यहाँ मौजूद नहीं हैं, ये धक्काशाही और धांधली करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी कि दरवाजे बंद करके आप क्लेम कर लें। इनके 12 मेंबर इस वक्त नहीं है। काफ लीग के अगर 10 आ भी जाएं, बासिमा चौधरी साहिबा मुल्क में है ही नहीं, वो अमेरिका में है। आप मैंने अब FIA से लिस्ट ली है। जब खुरम लगारी मुल्क में नहीं है, बासिमा चौधरी मुल्क में नहीं है, ये बाकी 6-7 नाम मैं ले रहा हूँ कि यहाँ मौजूद नहीं है, तो ये झूठ बोल के कि हमारी गिनती 177 है और 10 काफ लीग के आ रहे हैं, तो ये कोई उनकी ट्रैवल हिस्ट्री हमारे पास है, जो बैरून मुल्क है उनकी ट्रैवल हिस्ट्री हमारे पास है। तो ये अगर आज 186 की गिनती पूरी करने की कोशिश की गई तो हम टेक्निकल डेटा के साथ, मैं वजीर दाखिला की इजाज़त के साथ ये कहता हूँ कि हमारे पास FIA का डेटा और उसके अलावा लोकेशनें भी हमारे पास हो जाती होती हैं। मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के पास कुछ इदारे ऐसे हैं जिनके तहत बंदे की लोकेशन पता लग जाती है। ये टेक्निकल काम है। अगर ये मामला आपने किया तो हम जियो फेंसिंग करा के आपको ऐसा शर्मिंदा करेंगे कि आपको फवाद चौधरी साहब मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। जो इल्जाम लगाते हैं कि 1.5 बिलियन रुपीस जो है वो उनको दिए गए, वो जो फवाद चौधरी साहब ने कल इल्जाम लगाया है कि 1.2 अरब रुपए आपने मेंबरान असेंबली को देकर खरीदा है, कभी मोमना वहीद पे इल्जाम लगाते हैं। नहीं, अगर हमने खरीदा है तो फिर आज उनके 177 कैसे हैं यहाँ पे? बात यह है कि ये झूठे लोग हैं। इनका काम है कि झूठ बोलो, प्रोपेगेंडा करो और इस तरह से जो है कि बयानियां बनाओ। जी उस बारे में मैं पूरी कौम को मुबारकबाद पेश करनी चाहूँगा, वज़ीर आज़म को मुबारकबाद पेश करनी चाहूँगा, इत्तेहादी हुकूमत को और उनकी पूरी टीम को। ये पिछले यानी 7-8 माह में ये पहली मर्तबा है कि वो इकॉनमी जिसका बठा इमरान खान नियाज़ी और उसकी टीम ने बिठाया था, ये पहली दफ़ा ये उम्मीद जो है वो
سامنے آئی ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم ایک اس اکنامک کرائسس سے جو ہے وہ باہر نکل آئے. فیصلہ قبول ہوگا جی جو بھی جس سائڈ پہ بھی آتا ہے. عدالتی فیصلہ جو ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق ہونا چاہیے, اور اس طرح کی جو افواہیں جو ہے وہ قیاس آرائیاں ہو رہی ہیں, حالانکہ ہمارے لیے بڑے آنریبل ہیں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ اور بہت اچھے جج ہیں, لیکن کیونکہ ان کا ایک بہت قریبی عزیز جو ہے وہ اس کیبنٹ کا ممبر ہے جو کیبنٹ ڈیزالو ہوئی ہے, تو اس لیے لوگ قیاس آرائیاں جو ہے وہ لوگ کر رہے ہیں. تو مجھے تو ان سے یہ امید ہے کہ وہ بھی ان قیاس آرائیوں کو جو ہے وہ ختم کروائیں گے, اور یہ بہت ہی انصاف پہ مبنی, آئین اور قانون پہ مبنی جو ہے یہ فیصلہ ہوگا. اعظم ملک پھر آتے ہیں. اعظم ملک رانا صاحب شارٹلی بتا دیجیے گا, جیسے آپ نے بتایا کہ 7 سے 8 ممبرز یہاں پر نہیں ہیں, عطا صاحب بھی بتا رہے ہیں, اس صورتحال سے نپٹنے کے لیے مسلم نون نے آج ایوان کے اندر کیا لاہے عمل اپنایا؟ دیکھیں, لاہے عمل یہ ہے کہ ایک تو ہم میڈیا کے سامنے آپ کو بتا رہے ہیں, آپ میڈیا کا یہ کام ہے کہ لوگوں کو سچ بتائے, سچ دکھائے, تو جو ہم کر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہم نے رکھی ہے, اس کو ہم ثابت کریں گے اور ٹیکنیکل ڈیٹا سے ثابت کریں گے. وہ جو کہہ رہا ہے کہ 177 ہیں, تو وہ آپ کو آج الاؤ کریں, جب وہ انہوں نے کاؤنٹ کروانا ہے تو 170 گنوا دیں. رانا صاحب یہ فرما دیجیے گا, یہ لاہور ہائی کورٹ تھی اور آج بھی یہی لاہور ہائی کورٹ ہے, تب حمزہ شہباز شریف کا کیس تھا تو اس وقت ٹرسٹی وزیر اعلیٰ کا نام دے دیا گیا, آج ان کو پہلے 17 سے 20 دن دے دیے گئے, اب آگے بھی وقت دیے جانے کا چانس ہے, اس پر کیا کہیں گے؟ جی, میں نے جو عرض کیا ہے, عدلیہ کے احترام اور ان کی عزت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے ہم اس سے زیادہ بات نہیں کرنا چاہتے, لیکن جو میں نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سے یہ مؤدبانہ سبمیشن کی ہے کہ وہ اس قسم کی چیزوں جو ہیں وہ آگے بڑھیں اور ان چیزوں کو جو ہے وہ ختم کروائیں, اور کل جو ہے یہ فیصلہ ہونا چاہیے, اور یہ کرپشن کی دوڑ جو لگی ہوئی ہے یہ ختم ہونی چاہیے. ثانیہ وزیر آباد سے حوالے سے جی آئی ٹی کی 4 اختلافی نوٹ پر مسلم حسن رضا پھر ادھر آتے ہیں, اور یہ انتہائی اہم ایشو تھا. جو جی آئی ٹی کے ممبران تھے انہوں نے اختلافی نوٹ لکھا اور یہ کہا کہ ایک کے علاوہ ہمیں اور کوئی ملزم نہیں دیکھنے کو ملا, تمام تر ایویڈنس بھی دیکھے, تو اس پر آپ کی کیا رائے, اس کو درست سمجھا جائے گا؟ دیکھیں, وزیر آباد کا جو واقعہ ہے اس حد تک درست ہے کہ نوید بشیر نامی آدمی جو ریلیجسلی موٹیویٹڈ تھا اور سیلف موٹیویٹڈ تھا, اس نے وہاں پہ جو ہے وہ فائرنگ کی ہے, اور اس کے نتیجے میں جو بھی لوگ زخمی ہوئے وہ درست ہے. کنٹینر سے ایک فائر ہوا ہے اور وہ معظم کو لگا ہے, جس سے معظم جو ہے وہ ہلاک ہوا ہے, اور نوید بشیر کو موقع پہ اریسٹ کر لیا گیا. یہ تو واقعہ ہے, یہاں تک تو حقیقت ہے. باقی اس کے علاوہ یہ اس معاملے کو ایک کیس کی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں, 2 اور ملزم شامل کر رہے ہیں تاکہ نہ وہ ملے نہ بات ختم, اور یہ ان کا پراپیگنڈا چلتا رہے. یہ باقی ساری چیزیں جو ہیں, جو جے آئی ٹی کی رپورٹ غلام محمد ڈوگر نے پیش کی, وہ بالکل جو ہے وہ پی ٹی آئی کی فرمائش پہ تھی اور وہ غلط تھی. اب تو 4-1 کی رپورٹ ہوگی. جو وہ 4-1 کی رپورٹ, وہ چار لوگوں نے جو ہے انہوں نے حقائق کے اوپر اپنی رپورٹ دی ہے. رانا صاحب یہ فرمائیے گا, مہلت مانگی جا رہی ہے اعتماد کے ووٹ کے لیے, تو اگر آپ کہتے ہیں کہ ایک دن بھاری ہے کرپشن پہ, تو اس کے بعد آپ کو کیا لائے عمل ہوگا اگر عدالت پر ٹائم دے دیں؟ جی, میں نے تو اس سے پہلے جو ساری بات کی ہے اور سارے حقائق سامنے رکھے ہیں. ہماری تو یہ ریکویسٹ ہوگی عدالت عالیہ سے کہ وہ اس عرصے کو کم سے کم کرے, کیونکہ عدم اعتماد کا ووٹ لیں گے 22 دن تو پہلے مل چکے ہیں, اب 10-15 دن کی عدنان شیخ ہو گیا. پی ٹی آئی کے لوگوں نے کہا ہے, پی ٹی آئی کے لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ رانا صاحب جس دعوے سے, جس نے کانفیڈنس سے یہ بات کر رہے ہیں کہ ان کے پاس نمبر پورے ہیں, تو کیا یہ آپ کی اپنی کوشش ہے یا جو کوششیں کرنے والے ہیں ان کی وجہ سے ہے؟ یہ ہماری اپنی کوشش ہے. آج 2 لوگ گرفتار بھی ہوئے ہیں اس کے فرنٹ میں,
آپ کے سامنے نواز بھٹی بتائیں ہے، بتائیں ذرا۔ نواز بھٹی ہے، مظہر ہے، تو یہ منی لانڈرنگ میں ملوث سے تو گرفتار ہوئے نا جی. اور بات یہ ہے کہ وہ سائرہ انور ابھی تک پیش نہیں ہو رہی، وہ سمجھتی ہیں وہ قانون سے مبارہ ہے. پیش سب کو ہونا پڑے گا، جواب دینا ہوگا. اس میں اربوں روپے کی کرپشن ہے. آ کے ایف آئی اے کو فیس کریں، جواب دیں. لاسٹ کوشچن، لاسٹ کوشچن. اچھا لاسٹ کوشچن. کا ایک دوست ہے فرحان، اس کو اغوا کر لیا گیا تھا. کیا اطلاعات آپ کے پاس ہے؟ کس نے ان کو رہا کی، کس نے اٹھایا تھا؟ اور ساتھ ساتھ یہ ویڈیوز کے بارے میں دیکھیں یہ دیکھیں بہرحال ویڈیو جو ہے وہ گندے لوگوں کی پھر گندی ہوتی ہیں، لیکن معاملہ یہ ہے کہ اس عمر میں بھی آگے اگر بندہ باز نہ آئے تو پھر جو ہے وہ اس کی اچھی ویڈیو بھی جو ہے نا وہ بھی پھر ادروائز ہوتی ہے. وہ کب ہے آئے جی؟ گی سر؟ آپ کی تو تصدیق ہے نا کہ وہی ہے. نہیں یہی ہے، آپ نے دیکھی ہے رانا صاحب؟ چوری صاحب ہی ہیں. ویڈیوز دیکھی ہے؟ آپ نے ویڈیوز دیکھی ہے رانا صاحب؟ آپ نے دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے، یہ لوگ جو گئے ہیں، یہ لوگ واقعی جو ہے وہ سسٹم اس وقت تک الرٹ نہیں تھا. یہ ایک دو آدمی جو نکلے ہیں، اب سسٹم الرٹ ہے، انشاءاللہ تعالیٰ کوئی نہیں نکلے. بہت شکریہ. تھینک یو. وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ اور معاون